السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ میں حکیم ظہیر حسین آپ سے مخاطب ہوں۔ ناظرین، معمول کی طرح اس مرتبہ بھی آپ کے لیے اپنا آزمایا ہوا نسخہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے، جو کہ میرا معمول مطلب ہے، اور سردیوں کے موسم میں اسے اپنے دواخانے میں ضرور تیار کر کے رکھتے ہیں۔ ناظرین، نسخہ شیئر کرنے سے پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ نسخہ مجھے کیسے ملا۔ یہ نسخہ ہمیں سندھی میں شعر کی صورت میں ملا تھا، اور بتانے والے نے یہ بتایا تھا کہ یہ نسخہ جو شعر کی صورت میں ہے، یہ سندھ کے مشہور و معروف ولی اللہ شاعر شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ شعر ملاحظہ کریں جو کہ سندھی میں ہے۔ سنڈ جاڻ پپریوں مریوں ऐं माखी आहे रब साखी त वञे खंघ वरनि जी۔ تو ناظرین، اس شعر میں کل 5 اجزاء ہیں جن کا ذکر میں آگے کروں گا۔ اب اس شعر، جسے سندھی میں بیت کہتے ہیں، کی تصدیق محقق ہی کر سکتے ہیں جو شاہ جو رسالوں کی تحقیق کر رہے ہیں۔ ابھی تک یہ بات کنفرم نہیں ہوئی ہے کہ یہ شعر واقعی شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے، لیکن نسخے کے جو فوائد ہیں وہ کنفرم ہیں۔ گزشتہ 8 سال سے اسے ہم استعمال کروا رہے ہیں۔ کھانسی میں تو خاص طور پر استعمال کراتے ہیں۔ اس کے استعمال سے کھانسی کتنی بھی پرانی ہو، انشاءاللہ چند خوراکوں سے ختم ہو جائے گی۔ کھانسی کے ساتھ ساتھ پرانا دمہ، بخار، گلے کی خرابی، بلغم کی وجہ سے جوڑوں کے درد کے لیے بھی مفید پایا گیا ہے۔ آپ استعمال کرائیں، اپنے مریض کو استعمال کرائیں، آپ استعمال کریں، مریضوں سے دعائیں حاصل کریں، اور میرے مرحوم استاد حکیم جان محمد جہانگی کے لیے مغفرت کی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے اور جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، اور گھنٹی والے بٹن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ تو ناظرین، نسخے کے اجزاء نوٹ کر لیں۔ سنڈ یعنی سونٹھ، جسے زنجبیل بھی کہتے ہیں، 50 گرام لیں۔ جاڻ یعنی اجوائن دیسی، یہ بھی 50 گرام لیں۔ پپریوں یعنی فلفل دراز، پیپلی بھی کہتے ہیں، 30 گرام لیں۔ مریوں یعنی کالی مرچ، 20 گرام لیں۔ ان تمام اشیاء کو حمام دستے یا گرائنڈر کی مدد سے کوٹ کر چھان لیں، اور آخر میں ماکھی یعنی شہد ملا کر معجون بنا لیں۔ شہد اتنی ملانی ہے کہ معجون کی طرح بن جائے۔ معجون بنانے کے لیے اجزاء میں عموماً 3 گنا شہد ڈالی جاتی ہے۔ اس حساب سے اس نسخے کے جو اجزاء ہیں ان کا ٹوٹل وزن 150 گرام ہے، تو اس میں شہد 450 گرام ڈالنی ہے۔ اس طرح آپ کا معجون تیار ہو جائے گا۔ کسی شیشے کے مرتبان میں محفوظ رکھیں۔ استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ چائے والا چوتھائی چمچ سے آدھی چمچ تک دن میں 2 سے 3 مرتبہ استعمال کرا سکتے ہیں۔ فوائد پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ کھانسی، دمہ، بخار، جوڑوں کا درد، نزلہ زکام کے لیے سردیوں کے موسم میں ہر گھر میں موجود ہونا چاہیے۔ ناظرین، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔ اللہ حافظ۔